ویورز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختصر بیان کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ سود خور اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتا ہے, سود خور کو وائد فعل ہے. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ زانی کی سزا الگ ہے, شرابی کی سزا الگ ہے, اور اسی طریقے سے سود خور کی سزا یہ ہے کہ سب سے چھوٹا گناہ اس کا یہ ہے کہ اپنے ماں کے ساتھ زنا کرتا ہے. ریورس ہر کام کے اندر ہم اللہ رب العالمین کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس کی سزا اللہ پاک دے گا, مگر اس فعل کی سزا صرف اور صرف اللہ سے اعلان جنگ ہے. اللہ اس کا دشمن ہے اور وہ اللہ کا دشمن ہے. جو اللہ کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. اگر آپ واقعی اللہ سے محبت کرتے ہیں تو مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اللہ کے دشمن کو جھنجھوڑیں کہ اللہ سے دشمنی نہ لیں اور اپنی ماں سے زنا نہ کریں. جزاک اللہ.